आप तशरीफ़ फरमा हैं और किबला सैयद अब्दुल गफूर शाह साहब तशरीफ़ फरमा हैं और दीगर सैदात तशरीफ़ फरमा हैं। तो ये बहुत बड़ी सआदत की बात होती है। मैं बहुत से स्टेज देखे हैं कि बड़े बड़े मजमे होते हैं, बड़े बड़े मजमे होते हैं, बड़ी बड़ी महफिलें होते हैं, पर सैयद रसूलुल्लाह की औलाद में से कोई उधर नज़र नहीं आ रहा होता। तो ये खुदा का फ़ज़ल है कि हुज़ूर गौस पाक की औलाद, सैयदना हसन अलैहिस्सलाम की औलाद, सैयदना हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद, हसनी हुसैनी सैयद मौजूद हैं इधर हमारे अंदर। तो सियादत की क़ियादत में याद रखें कि उस महफिल में चाशनी है, उस मिंबर में चाशनी है, उस मेहराब में चाशनी है, उस मस्जिद में चाशनी है, उस मीलाद में चाशनी है, उस जुलूस में चाशनी है जिसकी क़ियादत औलाद रसूल कर रही हो। औलाद रसूल को अगर आपने मिंबर से हटा दिया, मीलाद से निकाल दिया, जुलूस से निकाल दिया, स्टेज से उतार दिया, तो फिर चाशनी नहीं होगी, मीठी जहर होगी, मीठी जहर होगी। तो चाशनी औलाद रसूल से है। ये हमारी सादत है, खुशकिस्मती है। तो जिक्र किसका है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हजूर के मीलाद की महफिल है। आपको पता है शेख अहमद कबीर रिफाई, ये भी सैयद थे, सैयद अहमद कबीर रिफाई रहमतुल्लाह अलैह। हर साल हजूर का मीलाद मनाते थे, हर साल। पूरे इलाके के अंदर उनके पास जो पैसे होते थे, वो छोटे छोटे जो घर जो सजाने के काबिल होते उन्हें सजाते और उनके अंदर हजूर की मीलाद का एहतमाम करते। 15 साल उन्होंने सरकार की मीलाद मनाया, 15 साल। 15 साल के बाद जब शेख अहमद कबीर रिफाई रहमतुल्लाह अलैह बीमार हो गए, बीमार हुए तो इतना वसी इंतज़ाम न कर सके, अपने घर में एक छोटी सी महफिल की, दुआ की और प्रोग्राम ख़त्म कर दिया। और जहाँ वो सरकार का मीलाद का प्रोग्राम करते थे, वहाँ हज़रत मखदूमा कायनात हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का भी हिस्सा रखते थे मीलाद के अंदर। तो 15 साल के बाद जब बीमार हुए तो मुख्तसर सा प्रोग्राम किया और हज़रत मखदूमा कायनात सलामुल्लाह अलैहा का हिस्सा रखना भूल गए। जब सोए तो ख्वाब के अंदर कहते हैं, मैंने 15 साल के बाद जब भूल गया, मुख्तसर प्रोग्राम किया, तो जब मैंने ख्वाब देखा तो ख्वाब के अंदर मैंने देखा कि मेरे घर के अंदर नूरानियत है और नूर से दीवारों के ऊपर उजाले हैं और घर खुशबू से महक रहा है। तो शेख अहमद कबीर रिफाई फरमाते हैं कि मैंने एक बुर्का पोश खतून देखी, तो मैंने नूरानियत से पहचान लिया कि ये हजूर की शहजादी हजरत मखदूमा कायनात हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। आपने फरमाया, बेटा इस साल हमारा हिस्सा भूल गए। हाथ बांधा, कहा मैं माजूरी मेरी कबूल करे, माजरत, गलती हो गई। तो कहा नहीं कोई बात नहीं, 15 साल मिलाद मनाया ना, 15 साल मिलाद मेरे पास पहुंचा, तुम्हारा मिलाद पहुंचा। 15 साल के बाद जब मिलाद ना पहुंचा तो मखदूमा कायनात खुद तशरीफ ले आई, हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खुद तशरीफ ले आई। तो इन चीजों से छोटे छोटे इशारे मिलते हैं। इशारा ये मिलता है कि जिन मजलिसों के अंदर, जिन महफिलों के अंदर, जिस मिलाद के अंदर इखलास हो और मोहब्बत से बैठ कर हुजूर की महफिल की जाए, सरकार मुलाजा फरमा रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, और वो मिलाद सरकार की बारगाह में पहुंचता है और सरकार देखते हैं। तो अभी सरकार देख रहे हैं हमको या नहीं? हमारी महफिल के ऊपर सरकार की निगाह करम है कि नहीं? अब सरकार की महफिल है तो सरकार की महफिल को हमने खूबसूरत बनाना है, सरकार से दाद लेनी है, सरकार से हमने खैरात लेनी है। अब सरकार को दिखाकर वो किसी ने कहा था कि शराब शौक को मस्ती में ला के पीता हूँ, रुकू से जो बचे सजदे में जा के पीता हूँ, माँ सिवा की नजरों से बचा के पीता हूँ, शराब शौक को मस्ती में ला के पीता हूँ, रुकू से जो बचे सजदे में जा के पीता हूँ, मैं वो रिंद हूँ जो खुदा को दिखा के पीता हूँ। तो ये मोहब्बत रसूल की मैं पिलाई जा रही है, मोहब्बत रसूल की शराब पिलाई जा रही है। कोई पी रहे हैं, कोई पिला रहे हैं, साकी भी है, रिंद भी है, मैखार भी है और कौसर का मैखाना खुला हुआ है। तो दीवानों की तरह
सरकार को दिखा के आपने पीनी है और मैंने सरकार को दिखा के पिलानी है, ऐसी बात है। तो दीवानों की तरह, ये नहीं कि मैं चौधरी साहब हूं या मैं बड़ा हूं या मैं मौलवी हूं, बस मैं भी दीवाना हुजूर का, आप भी हुजूर के दीवाने। अब सरकार देख रहे हैं ना, अब सरकार की महफिल को खूबसूरत बनाने के लिए करीब करीब आ जाए, ताकि एक माहौल बन जाए, महफिल का माहौल बन जाए करीब, हुजूर के लिए, मेरे कहने पे नहीं, मेरे लिए नहीं, सरकार के लिए। सरकार आपको देख रहे हैं, सरकार देख रहे हैं, सरकार देख रहे हैं। सरकार की महफिल के ये इस मिलाद के खूबसूरत गुलशन खूबसूरत बन जाए, करीब करीब आ जाए, हुजूर को दिखा के करीब करीब, हुजूर के लिए करीब करीब आ जाए, ताकि महफिल का एक माहौल बन जाए, हुजूर खुश हो जाएंगे। हमने सरकार को खुश करना है ना। मिलाद का ये तो मतलब नहीं होता। आप देखिए हुजूर की मिलाद की महफिल में आए हैं तो किस लिए आए हैं? लंगर खाने के लिए तो नहीं आए, लंगर खाने के लिए नहीं आए, मोहब्बत रसूल का लंगर लेने के लिए आए हैं। हुजूर की तालीमात का ये खूबसूरत चेहरे, इनके ऊपर मुझे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहब्बत की, इश्क की फूटती हुई किरणें नजर आ रही हैं, किरणें नजर आ रही हैं। और यकीन जाने आप बैठे हुए हैं सरकार की मिलाद की महफिल में बैठे हुए हैं, सरकार का जिक्र छिड़ चुका है, सरकार की महफिल शुरू हो चुकी है। तो अब आप ये ना समझे कि आप इस सरजमीन पर बैठे हुए हैं, नहीं नहीं, इस सरजमीन पर नहीं, अब ये सरकार के मिलाद की महफिल है, अब ये सरकार के जिक्र की महफिल है, अब सरकार का जिक्र शुरू हो चुका है। तो अब आप यूं समझे कि सरकार की अरीम गाहे नाज में बैठे हुए हैं, यूं समझे कि मस्जिद नबवी के साथ एक कमरा है, मस्जिद नबवी के साथ। आपका स्पीकर बंद हो गया भाई, पीछे आवाज नहीं जा रही। सरकार की जिक्र की महफिल शुरू हो चुकी है। तो अब क्या समझे? अब समझे कि मस्जिद नबवी के साथ एक कमरा है जिसके अंदर मोहब्बत रसूल की क्लास हो रही है। असहाब नजर ने देखा, उन्होंने देखा जिस हस्ती की महफिल सजाई जाए, असहाब नजर ने देखा जिस हस्ती की महफिल सजाई जाए, जिस हस्ती के जिक्र की महफिल हो, असहाब नजर ने, साहिब नजर ने देखा कि वो खुद हस्तियां आके साथ चटाइयों पे बैठती हैं। तो नहीं पता अब हमारे साथ कौन कौन बैठा हुआ है, नहीं पता हमारे साथ कौन कौन बैठा हुआ है। देखो अब हमने गुलशन सजा लिया है, करीब करीब आ गए हैं, हमने गुलशन सजा लिया है। अब इस सजे हुए गुलशन से दुरूद और सलाम का नजराना और की बारगाह में जाना चाहिए। दुरूद पढ़े सारे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम, सारे पढ़े अल्लाहुम्मा, महफिल का मकसद पूरा हो जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला, देखिए भाई मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। जब बंदा हुजूर की जात पर दुरूद और सलाम पढ़ता है तो एक ही वक्त में खुदा भी उसकी तरफ तवज्जो करता है और खुदा का मुस्तफा भी उसकी तरफ तवज्जो करता है। एक ही वक्त में वो अल्लाह की भी तवज्जो में आ जाता है और अल्लाह के रसूल की भी तवज्जो में आ जाता है। चाहते हैं कि वक्त में खुदा और उसके रसूल की तवज्जो नसीब हो, तो तवज्जो लेने के लिए पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। देखें भाई अभी भी खामोश बैठे हुए हैं, आपको पता नहीं, आपको नहीं पता सरकार की तवज्जो में क्या कमाल है, सरकार की नजर में क्या कमाल है। मेरी आवाज पीछे सब तक आ रही है, सही आ रही है? आपको नहीं पता सरकार की तवज्जो, सरकार की तवज्जो, सरकार की एक निगाह करम नसीब हो जाए ना, एक निगाह करम नसीब हो जाए, जर्रे पर पड़ जाए तो वो सहरा की वसत को पा लेता है, कतरे पर पड़ जाए तो वो दरिया की वसत को पा लेता है, नुक्ते पर पड़ जाए तो वो किताब की वसत को पा लेता है, जर्रे पर पड़ जाए तो वो आफताब की वसत को पा लेता है। ये सरकार की तवज्जो का असर है। सरकार की एक निगाह करम जर्रे को सहरा की वसत दे दे, कतरे को दरिया की वसत दे दे, नुक्ते को किताब की वसत दे दे। ये सरकार की निगाह करम का कमाल है।
چاہتے ہیں کہ آپ کی ذرے جیسی ہستی صحرا کی وسعت کو پالے تو سرکار کی توجہ کے لیے پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. کوئی بھائی ابھی بھی سوچ رہے ہیں کیا کریں ہم کیا کریں. کوئی بھائی سوچ رہے ہیں. میں نے کہا سوچنا نہیں, دیوانوں کی طرح دیکھیں میں اندازے کی طاقت میں بول رہا ہوں نہیں, میں دیوانوں کی طرح بول رہا ہوں. تو آپ میں بھی دیوانگی نظر آنی چاہیے, رسول اللہ کو دیوانگی نظر آنی چاہیے. دیکھیں امام جلال الدین سیوطی کتاب کا نام ہے شرح الصدور. یہ وہ بندہ ہے جس نے 70 بار جاگتے ہوئے سر کی آنکھوں سے مصطفیٰ کریم کے چہرے کی زیارت کی ہے. 70 بار جاگتے ہوئے حضور کی زیارت کی, چہرے کی زیارت کی. اتنا بڑا محدث لکھنے والا امام جلال الدین سیوطی. کون جلال الدین سیوطی؟ جس نے 70 بار سر کی آنکھوں سے حضور کا دیکھا. کتاب ہے شرح الصدور, اس کے اندر لکھتے ہیں مصطفیٰ کریم کا فرمان لکھتے ہیں. حضور نے فرمایا 3 قسم کے لوگ ہیں, مرنے کے بعد ان کے بدن کو قبر کی مٹی نہیں کھائے گی, ان کے بدن کو قبر کی مٹی نہیں کھائے گی, ان کے جسم کے اندر کیڑے نہیں پڑیں گے. 3 قسم کے لوگ. پہلا تو وہ جس کے سینے میں اللہ کا قرآن ہوگا, قرآن کا حافظ, جس کے سینے میں اللہ کا قرآن ہوگا, مرنے کے بعد اس کے بدن کو قبر کی مٹی نہیں کھائے گی, اس کے جسم کے اندر کیڑے نہیں پڑیں گے, قبر کی مٹی نہیں کھائے گی. دوسرا وہ فرد جو اذان دے ثواب کی نیت سے, ہم مؤذن بیٹھے ہیں, جو اذان دے ثواب کی نیت سے, اس کے بدن کو مرنے کے بعد قبر کی مٹی نہیں کھائے گی, قبر کی یوں سمجھیے اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوگا. حضور نے فرمایا تیسرا خوش نصیب وہ ہے جو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے مصطفیٰ کریم کی ذات پر درود و سلام کے نذرانے پیش کرتا ہوگا. اس کے بدن کو بھی مرنے کے بعد قبر کی مٹی نہیں کھائے گی. قبر کی مٹی بھی حیا کرے گی کہ مصطفیٰ کریم کا غلام آیا ہے, حضور کا غلام آیا ہے. تو چاہتے ہیں کہ مرنے کے بعد بدن قبر کے اندر سلامت رہے, چاہتے ہیں کفن بھی میلا نہ ہو, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہو. پڑھے پھر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا خاتم النبیین. ایک اور بات بتا دوں, آپ نے گداگر دیکھے ہیں, بھکاری گداگر. یہ درود شریف, بھائی میلاد کسے کہتے ہیں؟ میلاد اس محفل کو کہتے ہیں جس میں سرکار کے تذکرے کیے جائے, جس میں سرکار کی آمد کے تذکرے ہوں, جس میں سرکار کی ولادت کے تذکرے ہوں, جس میں سرکار کی تعلیمات بیان کی جائیں, جس کے سرکار کے چاہنے والوں کے تذکرے ہوں, اس محفل کو کہتے ہیں محفل میلاد. تو میلاد یہی ہے نا کہ میں کہتا ہوں آج کا ہمارا میلاد, آج کی رات جتنی بھی محفلیں ہوئے سب سے زیادہ مقبول ہماری محفل ہو. میں یہ چاہتا ہوں ہماری حاضری سرکار کی بارگاہ میں پہنچے. میں یہ چاہتا ہوں علامہ تفسیر, میں نے تفسیر ضیاء القرآن میں پڑھا, علامہ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے میں نے پڑھا. انہوں نے لکھا, پیر کرم شاہ صاحب نے تفسیر ضیاء القرآن کے اندر انہوں نے لکھا, جب بندہ رات کو سوتا ہے تو اس کے سارا دن کے اعمال اللہ کے رسول کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. جب بندہ سوتا ہے تو اعمال حضور کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. اچھے اعمال ہوں تو سرکار خوش ہوتے ہیں, برے اعمال ہوں تو سرکار کی طبیعت پر ذرا ملال آتا ہے. اچھے اعمال ہوں تو بھی دعا کرتے ہیں, برے اعمال ہوں تو بھی دعا کرتے ہیں. امتی تو حضور کے ہیں نا, ہزار کے حضور کے امتی ہیں نا بھائی. پتر جے اجے ہوے, کوڑا ہوے, کوجا ہوے, کالا ہوے, چٹا ہوے, ماں واسطے تو پتر ہی ہونا وے نا. تو رسول اللہ کے ہم امتی ہیں. جیسا بھی ہو حضور, بد سہی, چور سہی, مجرم و ناکارہ سہی, ہوں میں جیسا ہی سہی ہوں تو کریمہ تیرا. بد سہی, چور سہی, مجرم و ناکارہ سہی, گناہگار سہی, ہے تو حضور کا امتی نا. حضور خوش ہوتے ہیں, حضور دعا کرتے ہیں. برے اعمال ہوں تو پھر حضور کی طبیعت پر. تو کہتے ہیں کہ سونے سے پہلے بندے کو چاہیے کہ وہ کچھ نہ کچھ اچھے کام کر لے, کسی سورت کی تلاوت کر لے, حضور پر درود و سلام کے نذرانے پیش کر لے, 2 رکعت نماز نفل پڑھ رہے, رات کو سوتے ہوئے سورہ ملک پڑھ لے, تاکہ سارا دن کے اعمال دیکھیں, دیکھتے آخر پر اچھے عمل دیکھ کے آخر میں سرکار خوش ہو جائے, حضور کی طبیعت خوش ہو جائے. تو میں چاہتا ہوں کہ جب آج کی رات کی میلاد کی محفلیں حضور کی بارگاہ میں پیش ہوں تو سب سے زیادہ خوش حضور ہم سے ہوں. اس لیے بار بار اس لیے درود پڑھا رہا ہوں.
بار بار درود پڑھا رہا ہوں. بھائی کوئی کسی عبادت کے متعلق رسول اللہ نے گارنٹی نہیں دی کہ وہ ہر حال میں مقبول ہوگی. لیکن درود و سلام اللہ اور اس کے رسول پر درود و سلام حضور کی ذات پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا یہ ایسی عبادت ہے رسول اللہ نے گارنٹی دی ہے یہ کبھی رد نہیں ہوگی, یہ قبول ہوگی. درود بلکہ یوں کہیے کہ جو دعا, جو وظیفہ, اول بھی درود آخر بھی درود, درمیان میں وظیفہ ہو درمیان میں دعا ہو, تو علماء نے لکھا ہے کہ ایسی دعا جس کے اول بھی درود ہو آخر بھی درود ہو, درود کی پیکنگ میں جو دعا پیش کی جائے وہ بھی اللہ رب العزت قبول فرماتا ہے. فرماتا میری غیرت گوارا نہیں کرتی, ابتدا بھی قبول کر لوں انتہا بھی قبول کر لوں درمیان چھوڑ دوں, یہ اللہ فرماتا ہے مجھے یہ گوارا نہیں. تو میلاد شروع ہو چکا ہے, محفل کے شروع میں بھی درود و سلام کے نذرانے ہوں, جب ختم ہو تب بھی حضور کی ذات پر درود و سلام پڑھا جائے. اچھا بھکاری دیکھے ہیں, بھکاری کبھی آپ کے علاقے میں بھکاری آتے ہیں بھیک مانگنے کے لیے, آتے ہیں کہ نہیں آتی؟ میرے خیال سے سبھی کے گھروں کے پاس بھکاری آتے ہوں گے بھیک مانگنے, آتے ہیں یا نہیں آتے؟ بولیے سبحان اللہ کہیے ایک بار, تاکہ مجھے پتا چلے, میں یہ نہ سمجھوں کہ میں دیواروں کے ساتھ بات ہے. ایک بار بولے سبحان اللہ. ماشاءاللہ مجمع بیدار ہو کے حضور کے دیوانے واقعی اپنی دیوانگی کا حق ادا کر رہے ہیں, واقعی حضور کو دکھا کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو سنیے, بھکاری ہوتے ہیں گداگر دو قسم کے. کچھ بھکاری ہوتے ہیں وہ پیسے مانگتے ہیں, کہتے ہیں وہ فقیر کہتا ہے بھائی اللہ کے نام پہ 10 روپے دے دو, اللہ کے نام پر 20 روپے دے دو. تو جو اللہ کے نام پر 10 روپے مانگتا ہے اسے 10 روپے ملتے ہیں, کیونکہ اس کی اوقات ہی 10 روپے جتنی ہوتی ہے, جس کی جتنی اوقات ہوتی ہے وہ اتنا مانگتا ہے. لیکن بعض فقیر ایسے ہوتے ہیں وہ مانگتے نہیں, وہ ذرا سلجھے ہوئے ہوتے ہیں, وہ 10-20 روپے کا سوال نہیں کرتے, وہ دعا کرتے ہیں اور آنے نے چگا وستا رہے, وڈیاں دی خیر ہوئے, اولاد دی خیر ہوئے, کار آلیاں دی خیر ہوئے, وہ دعا دیتے ہیں. تو جو فقیر دعا دیتا ہے, جو مانگتا ہے جتنا مانگتا ہے وہ اپنی اوقات کے مطابق مانگتا ہے, اس کو اس کی اوقات کے مطابق دیا جاتا ہے. لیکن جو مانگتا نہیں دعا دیتا ہے, تو پھر دعا دینے والے فقیر کو آپ اس کی اوقات کے مطابق نہیں دیتے, آپ اپنی حیثیت کے مطابق دیتے ہیں. آپ کہتے ہیں یار فقیر دعا دینا پہ چلو اس میں 2-4 آنے, آپ اپنی حیثیت سے دیتے ہیں. تو ہم نے دعا دینی ہے رسول اللہ کے گھرانے کو, بھیک لینی ہے رسول اللہ کی. فقیر کیا کہتا ہے, گھر آلیاں دی خیر ہوئے, اولاد دی خیر ہوئے. درود میں کیا ہوتا ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. اے کالی کملی والے آقا محمد مصطفیٰ تیری خیر ہو, تیری اولاد کی خیر ہو, تیرے گھر والوں کی خیر ہو. تو سرکار کی گھرانے کو دعا دیں اور خیرات. آج میں چاہتا ہوں حضور کی بارگاہ میں مدینے سے خیرات آئے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. تو میرے خیال سے ہماری محفل کے اندر ایک رونق, ایک برکت مجھے نظر آ رہی ہے. سرکار کی نگاہ کرم یہی آثار بتاتے ہیں کہ حضور آتے ہیں, آثار بتاتے ہیں. اب ہم بات کر لیں, اب ہم سرکار کی یہ محفل ملاتے ہیں, میلاد مناتے ہیں. تو میں نے کہا کہ میلاد کس محفل کو کہتے ہیں جس میں سرکار کی آمد کے تذکرے ہوں, سرکار کے لب و رخسار کے تذکرے ہوں, سرکار کے کردار کے تذکرے ہوں. تو بتاؤ اس میں کوئی برائی ہے؟ نہیں برائی ہے نا. چلو ہم قرآن کی آیات سے دیکھتے ہیں, یہ ایک محبت کا تقاضا ہوتا ہے. بھائی محفل میلاد منایا کرو, محفل میلاد کے بڑے فائدے ہوتے ہیں. بعض لوگ تو 5 وقت مسجد میں جاتے ہیں, اور بعض 5 وقت نہیں جاتے, جمعے کے جمعے, اور بعض جمعے کے جمعے نہیں, عید کے دن. لیکن یہ سرکار کی میلاد کی محفل کا اعجاز ہے, جو عید پر بھی نہیں جاتا وہ ادھر آ جاتا ہے. اور یہ میں دل سے کہتا ہوں کہ لنگر کھانے کے لیے نہیں آتا, حضور کا ذکر سننے کے لیے آتا ہے. حضور کا ذکر دیکھیں, جو سبحان اللہ نہیں کہیں گے میں سمجھوں گا کہ لنگر کھانے آئے ہیں. نہیں, لنگر کھانے نہیں آئے, یہ حضور کے دیوانے بیٹھے ہیں, لنگر کھانے نہیں آئے. تو یہ کس کے لیے آئے ہیں؟ سرکار کی محبت میں آئے ہیں, سرکار کی تعظیم کے لیے آئے ہیں, سرکار کی محبت کے لیے آئے ہیں. اور محبت کا کیا قرآن و حدیث میں اللہ رب العزت نے فرمایا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, جو آیت میں نے پڑھی اس کا تلاوت, اس کی ترجمہ, لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, اللہ نے فرمایا ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. جہاں فرمایا مجھ پر ایمان لاؤ, وہاں فرمایا میرے رسول پر بھی ایمان لاؤ.
मालूम ये हुआ कि मालिक की बारगाह में ईमान वही मकबूल है जिसमें रसूल हो, जिसमें रसूल हो। तो किसी ने बड़ी बड़ी मस्जिद मालिक को नहीं दिखानी, मस्जिद के बड़े मीनार नहीं दिखाने, महफिल के बड़े मजमे नहीं दिखाने, उम्रे के 50 टिकट नहीं दिखाने, बल्कि मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दिखानी है, हजूर की मोहब्बत दिखानी है। तो मस्जिद वही कबूल, मिलाद वही कबूल, महफिल वही कबूल, ज़कात वही कबूल, नमाज वही कबूल जिसमें रसूल हो और रसूल की ताज़ीम हो। कहा अल्लाह पर ईमान लाओ, उसके रसूल पर ईमान लाओ। और आगे फरमाया वतुअस्सिरूहु वतुवक्किरूहु वतुसब्बिहूहु बुक्रतन वासीला। फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ ताकि तुम ताज़ीर करो और तौकीर करो उसके रसूल की और अपने खालिक व मालिक की तस्बीह करो, सुबह शाम तस्बीह करो। तो इसमें कितनी चीजें आई? एक आई ताज़ीर, दूसरी आई तौकीर, तीसरी आई तस्बीह। कितनी चीजें होगी? 3 चीजें होगी। भाई आप तर्जमे खोल के देख लें, तफसीरें उठा के देख लें, जितनी उठा के देख लें, जहां भी इस आयत का तर्जमा आएगा यही आएगा, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ ताकि उसके रसूल की तुम ताज़ीम करो और अल्लाह की तस्बीह करो, ये माना आएगा। लेकिन जो मैं माना बता के जा रहा हूं ये आपको किताबों में नहीं मिलेगा, तर्जमों में नहीं मिलेगा, ये जिसने गोलड़ा शरीफ की दाल खाई होगी उससे मिलेगा, जिसने उस्तादों के सामने या रसूलुल्लाह जिंदाबाद, नारा हैदरी, नारा हैदरी भी, नारा हैदरी, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा गौसिया, सारे नारे लगाएं, सारे नारे लगाएं। लेकिन जो भी नारा लगाए, लब्बैक का लगाए, जो भी नारा लगाए, नारे तहकीक लगाए, मैं कुछ नहीं कहता, मैं कुछ नहीं कहता। लेकिन ये ऐसे नारे हैं, नारा रिसालत, नारा तकबीर, नारा हैदरी, ये रसूलुल्लाह के जमाने से नारे लग रहे हैं, सारे नारे लगाएं। लेकिन ये 3 नारे नहीं छोड़ने, क्योंकि ये रसूलुल्लाह के जमाने से लग रहे हैं। बाकी नारे बाद में आए जो रसूलुल्लाह के जमाने से लग रहे हैं, सलफ सालेहीन के जमाने से लग रहे हैं, हमेशा से महफिलों के अंदर जो नारे लग रहे हैं वो नारे आपने नहीं छोड़ने। नो नारे, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। अच्छा कोई शक के हजूर दे यार आख कहना, आखो हक सब यार आखो, सब यार, हजूर के 4 यार आख, हजूर के सब यार आख। अच्छा तो क्या, अच्छा ये आए मैं बताता हूं, लेकिन कोई एतराज भी नहीं करेगा। आप ये नहीं कहेंगे कि मौलवी साहब ने अपनी तरफ से माना बता दिया, नहीं, किसी को एतराज होगा तो लुगत की किताबें खोल के हम दिखाएंगे, अरबी तफसीर हम दिखाएंगे, हम बताएंगे कि ये इमाम फखरुद्दीन राजी ने किया है, हम बताएंगे मुंजिद ने ये इसका माना बताया। हम लुगत की वो उनको वो बातें आपके लिए नहीं, आपसे करूंगा तो फिर आप थक जाएंगे, आपसे वो बातें नहीं, आपसे सीधी सीधी आसान आसान। अच्छा 3 चीजें होती हैं भाई, 3, एक होती है ताजीम, एक होती है ताजीर, एक होती है तौकीर, एक होती है तौकीर। अच्छा ताजीम क्या होती है? आजुमा, इसका असल आजुमा, किसी चीज का आजुम शै, किसी चीज का बड़ा होना। हम बाप की ताजीम करते हैं भाई, आप करते हैं कि नहीं करते? उस्तादा की ताजीम नहीं करते? करते हैं। मुशाइख की ताजीम, पीर व मुर्शिद की ताजीम, उलमा की ताजीम। देखें भाई, ताजीम जो होती है किसी चीज की शान की वजह से उसकी हम ताजीम करते हैं। बाप को अल्लाह ने मकाम दिया, एक शान दी है, उसकी शान की वजह से हम उसकी ताजीम करते हैं। उस्तादा की एक शान है, उनकी शान की वजह से उनकी ताजीम करते हैं। अल्लाह ने ये नहीं कहा ताजीम करो, क्योंकि ताजीम बड़े भाई की भी होती है, ताजीम बाप की भी होती है, ताजीम उस्ताद की भी होती है, ताजीम पीरो मुर्शिद की भी होती है। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया मेरे महबूब की ताजीम करो, अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब की ताजीम नहीं, मेरे महबूब की ताजीर करो, ताजीर करो। अब देखना ये है कि ताजीर क्या है।
تعظیم جب بڑھ جائے, تعظیم کو جب ترقی مل جائے, تعظیم کو جب مبالغے کے اندر لے کے آئے, جب اس کے اندر مبالغہ کیا جائے, جب تعظیم کو اتنی ترقی دی جائے کہ وہ بڑے بھائی سے بڑھ جائے, وہ استاد سے بڑھ جائے, وہ مشائخ سے بڑھ جائے, تو جو ان سے بڑھ کے تعظیم ہو اس کو تعزیر کہتے ہیں. تو خدا نے یہ نہیں کہا کہ میرے, پتہ یہ چلا کہ میرے محبوب کی تعظیم, خدا کہنا یہ چاہتا ہے میرے محبوب کی تعظیم بڑے بھائی جتنی نہیں کرنی, پیر و مرشد جتنی نہیں کرنی, میرے محبوب کی تعظیم ان سب سے آپ نے بڑھ کے کرنی ہے, سب سے بڑھ کے کرنی. صاحب بصیری, امام بصیری, انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا, انہوں نے کہا کہ حضور کو خدا نہ کہو, خدا کا بیٹا نہ کہو, اس کے علاوہ جو حضور کی بارگاہ میں کہہ سکتے ہو کہو, جیسے حضور کی تعظیم کر سکتے ہو کرو. تو تعظیم سے بڑھ کر اس کے بعد کیا چیز آئی؟ توقیرو, توقیر کرو, توقیر کرو. پہلے فرمایا تعزیر کرو. دیکھو جس پیرائے میں, جس لہجے میں, جس انداز میں, جس صفحے پر, جس آیت میں, جس لائن میں اللہ نے کہا کہ میری تسبیح کرو, اسی لہجے کے اندر, اسی انداز کے اندر, اسی پیرائے کے اندر کہا میرے محبوب کی تعزیر کرو, میرے محبوب کی توقیر کرو, اسی لہجے کے اندر. فرمایا تسبیح وہی قبول ہوگی جس کے ساتھ میرے محبوب کی تعظیم ہوگی. اچھا, تعزیر کا مطلب ہے تعظیم کرو لیکن بڑے بھائی سب سے بڑھ کر. توقیرو کا کیا مطلب ہے؟ توقیرو کا مطلب یہ ہے میرے محبوب کی تعظیم کرو اور تعظیم کے ساتھ ساتھ میرے محبوب کے چرچے بھی کرو, چرچے بھی کرو. اب چاہے چرچا وہ میلاد کی صورت میں ہو, اب چاہے وہ چرچا جلوس کی صورت میں ہو. بتاؤ کہیں ممانعت آئی ہے؟ اللہ نے یا اس کے رسول نے کہا کہ بھائی میلاد کی صورت میں میرے چرچے نہ کرنا, جلوس کی صورت میں نہ کرنا. جب رسول اللہ نے پابندی نہیں لگائی تو ہمیں بھی چاہیے ہم بھی پابندی نہ لگائیں. اللہ کا حکم ہے میرے محبوب کی تعظیم کرو, میرے محبوب کی تعزیر کرو, میرے محبوب کی توقیر کرو, اور توقیر پھر فرمایا تسبیح کرو. اچھا آئیں آپ کو صحابہ کی ایک تعظیم. آج لوگوں کو ہمارے ایمان پہ شک ہوتا ہے, بعض یار لوگ ہیں ان کو ہمارے ایمان پر, جب ہم حضور کی میلاد کی محفل مناتے ہیں ان کو ہمارے ایمان پر شک ہو جاتا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ دیتے ہیں. بھائی وہ ان کی مرضی ہے, لیکن میں آپ کو بتاؤں حضور کے صحابہ حضور کی تعظیم کیسے کرتے تھے بتاؤں. ہم تو میلاد کی محفل میں آ گئے بیٹھے ہیں نا, اب بتاؤں سرکار کے صحابہ کیسی تعظیم کرتے تھے. پھر میں پوچھوں گا سرکار کے صحابہ. اچھا بخاری شریف کی حدیث, کس کی حدیث؟ بخاری, بابو صلح. ہماری گلا سمجھ آنی ہے نہیں یا نہیں؟ میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ میں خطابت سے ہٹ کے بڑے آسان انداز میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں. نیاز صاحب جانتے ہیں کہ اور بھی میرے جو قریب کے احباب ہیں وہ جانتے ہیں میری گفتگو ذرا عجیب قسم کی ہوتی ہے. میں ذرا پیچیدہ گفتگو کرنے کا مجھے شوق ہے, لیکن طبیعت بھی یہی ہے. لیکن اب میں نے سیکھا ہے عام لوگوں کے مزاج میں اتر کر گفتگو کرنا. تو میں آپ کے مزاج کے مطابق گفتگو کر رہا ہوں تاکہ سبھی بھائیوں کو سمجھ آ جائے. کوئی صرف لنگر کھا کے نہ چلا جائے بلکہ رسول اللہ کا لنگر لے کے جائے. میں چاہتا ہوں میں کچھ دے کے جاؤں, آپ کچھ لے کے جائیں. اب آئیے بخاری کی حدیث ہے, بخاری کی حدیث, حضور کے آخری ایام ہے. بخاری کی حدیث, حضور کے آخری ایام ہے, سرکار کی بیماری کے دن ہے. حضور نے حضرت ابو بکر صدیق کی ڈیوٹی لی, ابو بکر تو مصلی امامت پر کھڑا ہو. ابو بکر حضرت بلال حبشی گئے, جب سرکار کو دیکھا کہ سرکار کبھی آپ پر غش کی کیفیت طاری ہوتی ہے, سرکار کبھی بے ہوش ہوتے ہیں, تو حضرت بلال حبشی نے کہا مالک کاش مجھے تم موت دے دیتا, یہ دن دیکھنا نصیب نہ ہوتا. وہ مصلی جس پہ رسول روز کھڑے ہو کے نماز پڑھاتے تھے, آئے رسول نظر نہیں آ رہے. 3 دن ہو گئے, حضور کے انصار سے صحابہ حجرے کے چکر لگاتے ہیں کہیں یار بار آئے اور زیارت کر لیں, یار بار آئے اور زیارت کر لیں. لوگ ہمیں کہتے ہیں تم صحابہ نے بھی یوں سٹیج لگائے تھے. بھائی صحابہ کا میلاد یہ تھا, ان کا جب دل کرتا وہ سرکار کے چہرے کی زیارت کر لیتے. ان کا وہ میلاد تھا, ان کا جب دل کرتا سرکار کی زلفوں کو جا کے دیکھ لیتے, ان کا جب دل کرتا سرکار کے ہاتھوں پہ جا کے ان کا وہ میلاد تھا, وہ ان کی شان تھی. ہماری یہی اوقات ہے, ہماری حیثیت یہی ہے. تو صحابہ چکر کاٹتے کہ یار نظر نہیں آ رہا. کہتے 3 دن کے بعد
3 दिन के बाद वहुम सुफूफुन फिस सलात, सफे बांधे हम नमाज पढ़ रहे थे। फिस सलात का लफ्ज आया, नमाज के अंदर सफे बांधे हम नमाज पढ़ रहे थे। तो किबले की तरफ मुंह है, जमात खड़ी है, सफे बंदी है, हजरत अबू बकर सदीक नमाज पढ़ा रहे हैं, मुंह किबले की तरफ है, तवज्जो रसूल की चौखट पर होती, तवज्जो रसूल की चौखट पर, मुंह किबले की तरफ, निगाहें हुजूर के दर पर लगी हैं। कहते हैं हम नमाज पढ़ रहे हैं किबले की तरफ मुंह करके, मुंह किबले की तरफ, लेकिन हमने देखा फकशफन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसित्रिल, फकशफन नबी सित्रिल हुजरा, आज सरकार ने अपने हुजरे का पर्दा उठाया, हुजरे का पर्दा उठाया, और हमने ये भी देखा वह काइमुन, हुजूर खड़े थे, और हमने ये भी देखा यंजुर इलैना, हुजूर हमारी तरफ देख रहे थे। फिर हमने ये भी देखा कि कअन्ना वजहहु वरक़तु मुसहफ, हुजूर का चेहरा कुरान के वर्क की तरह चमक रहा था। फतबस्समा यदहकु फहममना, फिर हमने ये भी देखा कि हुजूर के चेहरे पर एक दिल नवाज तबस्सुम भी था, एक दिल नवाज तबस्सुम भी था। मुंह है काबे की तरफ, रुख है काबे की तरफ। जब रसूल ने हुजरे का पर्दा उठाया, सहाबा ने काबे से रुख फेर दिया, काबे की तरफ। और शाह अब्दुल हक मुहद्दिस ने लिखा, सहाबा ने कहा, सहाबा सोचने लगे सलाम फेर दे, नमाज पढ़े कि रसूलुल्लाह के चेहरे की ज़ियारत करें। कहते हैं नमाज़ें भूल गई, करीब था नमाज छोड़ देते, हुजूर के चेहरे अक़दस की ज़ियारत करना शुरू कर देते। कहा कान्ना, इतनी तवज्जो से देखा कि तबस्सुम भी देखा, दिल नवाज था, पेशानी भी देखी कुशादा थी, रुखसार भी देखे उभरे हुए थे, काली जुल्फें घुंघरियाली थी, और चेहरा सोने के औराक की तरह चमक रहा था। हजरत अनस ने कहा कि आफताब के साथ तशबीह दे लूं, कहा नहीं, आफताब के साथ नहीं। सोचा महताब के साथ हुजूर के जलवे को तशबीह दे लूं, कहा नहीं, महताब के साथ नहीं। कहा बुए मुश्क को जुल्फ के साथ तशबीह, कहा नहीं, ये नहीं। कहा कहकशां को नक्शे कफे बाण के साथ तशबीह दे लूं, कहा नहीं, कहकशां की क्या। कहा इसका बुलंद है हर ख्याल से हस्ती हुजूर की, इस औज तक न जाएगी पस्ती शऊर की। कोई तशबीह ना मिली। किबले आलम गोलड़ी ने तो देखा ना, हजरत पीर मेरे अली शाह साहब ने देखा, आपने फरमाया मुख चंद बदर शाशानी। यार देखो, चश्मे तसव्वुर में सहाबा नमाज पढ़ रहे हैं और सरकार के हुजरे का पर्दा उठ रहा है, सरकार खड़े होके देख रहे हैं, और पीर मेरे अली शाह साहब का काली जुल्फ थे, आंख मस्तानी, मखमूर रखी है, मद पड़ी, मद चमके लाट। आपको पता है हजरत पीर मेरे अली शाह साहब की मोहब्बत का ताल्लुक देखें, मोहब्बत का ताल्लुक देखें। मदीने गए, कहां गए? मदीने, हमरा वादी का मुकाम है, रस्ते की ठिकान है, काफले की फिक्र है। हजरत पीर मेरे अली शाह साहब ने उस रात की शाह की सुनते छोड़ दी। जब सोए तो ख्वाब के अंदर सुनतों वाला आप आ गया, हुजूर खुद आ गए। हजरत पीर मेरे शाह साहब ने लिखा, उनकी तारीर मौजूद है फारसी के अंदर। आपने फरमाया मैं सरकार की पिंडलियों को दबा रहा था, सरकार की पिंडलियों को दबा रहा था। चांदी की तरह पिंडलियां चमक रही थी, रेशम की तरह पिंडलियां नरम थी। स्याह जुब्बा हुजूर ने पहना हुआ था, स्याह जुब्बा हुजूर ने पहना हुआ था। शम्सो कवाकब बहरो बर सब हुस्न के मारे, शम्सो कवाकब बहरो बर सब हुस्न के मारे, सब हुस्न के मारे। बदन सीनी सुखन शीनी बिया मरबूत शाह पारे, परी पैकर निगारे सर्व कद्दे लाला रुखसारे। रुख जैसे आईने में मुसव्वर सजा हुआ, माथे की हर लकीर पर कुरान लिखा हुआ। आगोश आवाज जैसे नगमाए फितरत छिड़ा हुआ, आगोश जैसे हो दरे काबा खुला हुआ। कांपे जलाले अर्श मिजाजे हलीम से, जन्नत को राह जाए कद्दे मुस्तकीम से, कद्दे मुस्तकीम से। कहा इस औज तक न जाएगी पस्ती शऊर की, बाला है हर ख्याल से हस्ती हुजूर की। जब कोई तशबीह न नीली, कहा कान्न वजहहु वरक़तु मुसहफ,
حضور کا چہرہ کھلے ہوئے قرآن کے ورق کی طرح چمک رہا تھا. فَتَبَسَّمَ يَضْحَكُ فَهَمَمْنَا, حضور ہمیں دیکھ کے مسکرا رہے تھے. اب بتائیں صحابہ پر کوئی فتویٰ لگ سکتا ہے کہ نماز سے رخ پھیرا؟ پھر سرکار نے کہا کیفیت یہ تھی, توجہ سے قبلے سے توجہ ہٹ گئی, نمازیں بھول گئی, رسول اللہ کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں, نمازیں چھوڑنے کے قریب تھے اور سرکار اشارہ فرما رہے ہیں. اتموا صلاتکم, کہا نماز مکمل کرو, کہا نماز مکمل کرو. رسول اللہ نے بتا دیا کہ میری تعظیم میں کعبے سے رخ پھیرا, میری تعظیم میں نمازیں بھولی, تمہاری نماز کے اوپر فرق نہیں آیا. حضور نے بتا دیا میری تعظیم میں اگر کام کوئی کر لیا جائے تو ایمان پہ یا نماز کے اوپر فرق نہیں آتا. تو آپ کس لیے آئے ہیں؟ سرکار کی تعظیم کے لیے یہ میلاد کی محفل سجا کے بیٹھے. ایک اور حدیث سناؤں؟ چھوڑو یار دوڑے مائیے اور مولوی آتے ہیں سورے لگا کے چلے جاتے ہیں, آپ سے پیسے وصول کر کے چلے جاتے ہیں, آپ بھی مطمئن, مولوی صاحب بھی مطمئن. محفل وہی ہوتی ہے جس میں سرکار کے فرمان پڑے جائیں. جامی نے کہا کہ خوشا مسجد و ممبر و خان کا ہے کہ درب بود کیلو کالے محمد, کا سٹیج وہی سونا ہے, مسجد وہی خوبصورت ہے, ممبر وہی اونچا ہے جس سے رسول اللہ کے کیلو کال کے تذکرے ہوں. تو بتاؤ ہم کیلو کال کے تذکرے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ بخاری شریف کی حدیث, قبیلہ عمر بن عوف کے لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا, رسول تشریف لے گئے. کہاں؟ قبیلہ عمر بن عوف کے لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا, رسول اپنے صحابہ کرام کے ساتھ تشریف لے گئے. سرکار رستے میں کسی کام کی غرض سے رک گئے, صحابہ پہلے وہاں پہنچ چکے تھے, صحابہ پہلے پہنچے, اذان کا ٹائم ہوا, حضرت بلال حبشی نے اذان دی, نماز کا ٹائم ہوا, حضرت بلال حبشی نے اقامت کی, حضرت ابوبکر صدیق نماز پڑھا رہے تھے. اتنے میں پیچھے سے مصطفیٰ کریم تشریف لے آئے, صفوں کو چیرتے ہوئے. حضور آئے صفوں کو چیرتے ہوئے, صحابہ راہ چھوڑ رہے ہیں. آج لوگ کچھ بھائیوں کو گمان ہوتا ہے کہ سرکار کے خیال سے نماز ٹوٹ جاتی ہے. تم خیال کی بات کرتے ہو, یہاں رستے چھوڑے جا رہے ہیں. ایک کی بات کرتے ہو, سرکار تشریف لائے, صفوں کو چیرتے ہوئے پہلی صف میں سرکار آ کے کھڑے ہو گئے. جب پہلی صف میں کھڑے ہو گئے, صحابہ نے ہاتھوں پر ہاتھ مارنا شروع کر دیے. حضور آ گئے, ہاتھوں پر ہاتھ مارنا شروع کر دیے, حضور آ گئے. اب یہاں محدثین کہتے ہیں کہ اعتراض یہاں ہوتا ہے کہ صحابہ کو پتا کیسے چلا حضور آ گئے, درمیان سے حضور آئے تو پتا چلا ادھر سے حضور آئے, ادھر اور ادھر کو کیسے پتا چلا کہ حضور آئے؟ جواب دیتے ہیں جہاں سے مصطفیٰ کریم گزر جاتے تھے خوشبوئیں مہک اٹھتی تھی. خوشبو میں بسی رہتی تھی پہروں فضائیں, گزرتے تھے ایک بار وہ جس راہ گزر سے, عنبر زمین عبیر ہوا مشک تر غبار, ادنا سی ایک شناخت تیری راہ گزر کی ہے. اور پیر میر علی شاہ صاحب نے جب خواب کے اندر دیکھا تو فرمایا الطیف سرا من طلعته والشذب بدا من وفرته فسکرتنا من نظرته نینانیا فوجا سر چڑیاں. فرمایا خواب کے اندر وفرا زلفوں کی زیارت کی, ایسی خوشبو مہکی کہ میرے لیے مدہوش ہو کے ڈہ پیا, ایسی خوشبو. تو حضور جہاں سے گزرتے خوشبو آ جاتی تھی. خوشبو آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ خوشبو آ جاتی تھی. تو صحابہ کو جب انہوں نے ہاتھ مارنا, خوشبو آ گئی, صحابہ نے ہاتھوں پر ہاتھ مارنا شروع کر دیے, حضور آ گئے. لیکن حضرت ابوبکر صدیق اتنا مگن ہے نماز کے اندر, پتہ نہ چلا. جب تالیاں با کثرت بجی, بخاری التفت, ابوبکر نے مڑ کے دیکھا, کعبے سے توجہ ہٹا کے دیکھا, رخ پھیر کے دیکھا, فرآ رسول اللہ تشریف فرمائے. حضرت ابوبکر صدیق پیچھے آئے, حضور نے اشارہ کیا, ابوبکر نماز پڑھا. حضرت ابوبکر صدیق نے ہاتھ بلند کیے, مالک تیرا شکر ہے محبوب کی موجودگی میں مصلی امامت پر کھڑا ہونے کا شرف عطا کیا. شرف. پیچھے آئے, جب پیچھے آئے سرکار آگے, جہاں سے ابوبکر نے نماز چھوڑی وہاں سے رسول اللہ نے نماز جوڑی. کسی ایک نے بھی سجدہ حساب نہیں کیا, کسی ایک نے بھی نماز نہیں لٹائی, سب کی نماز جہاں سے چھوڑی وہاں سے رسول نے جوڑی اور مکمل کی.
बता दिया ताजीम मुस्तफा में अगर कुछ करोगे तो नमाजों के ऊपर फर्क नहीं आता, तुम हमारे ईमानों पे शक करते हो। हम मिलाद मनाते हैं, हमारे ईमानों पे यार आपको शक पड़ जाता है। यहाँ नमाज के ऊपर फर्क नहीं आता, तुम हमारे ईमान पे शक करते हो सिर्फ मिलाद की बुनियाद पर कि ये हुजूर का मिलाद क्यों मनाते हैं। सीधा शिर्क का फतवा लगा देते हैं। भाई कुछ देखें, कुछ सोचें, कुछ समझें, ऐसे हमें काफिर और मुशरिक न कहें। अच्छा, जब नमाज मुकम्मल हुई, सरकार ने फरमाया अबू बकर मैंने कहा था नमाज पढ़ाते रहो, किस चीज ने मजबूर किया? हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा यार सुल्ला, आपकी मौजूदगी में अबू कहाफा के बेटे की क्या मजाल है कि मुसल्ला इमामत पर खड़ा रहे, आपकी मौजूदगी में मेरी क्या मजाल। सरकार ने इस बात को पसंद फरमाया। पता क्या चला, एक थी रसूल की तालीम, तालीम ये थी कि अबू बकर मुसल्ला इमामत पर खड़े होकर नमाज पढ़ाए, मुकम्मल कराए, ये थी रसूल की तालीम। ताजीम ये थी कि अबू बकर मुसल्ला इमामत को छोड़ दे। अबू बकर ने मुसल्ला इमामत को छोड़ा, सरकार ने पसंद फरमाया। पता ये चला सरकार की तालीम से सरकार की ताजीम ज्यादा अफजल है, सरकार की तालीम से सरकार की ताजीम ज्यादा अफजल है। अली को देखिए, अली को देखिए, अली को देखिए, मदीने से 3 मील के फासले पर, 3 मील के फासले पर गोद में हजूर ने सर रखा हुआ है। अली ने नमाज असर की नहीं पढ़ी, हजूर ने असर की नमाज पढ़ रही, गोद के अंदर सर रखा हुआ है, गोद के अंदर सर रखा हुआ है। सूरज गुरूब होना शुरू हो गया, जुबान हाल से आफताब कहता है अली मैं गुरूब हो रहा हूं, नमाज कज़ा हो जाएगी। अली जुबान हाल से कहते हैं गुरूब होना तेरी रोज की आदत है, कमली वाला रोज मेरी गोद में सर रख के नहीं लेटता, तू रोज गुरूब होता है, कमली वाला गोद में सर रख के नहीं लेटता। ख्याल आता है नमाज कज़ा हो जाएगी, ख्याल आता है नमाज कज़ा हो जाएगी, विजदान ये कहता है नमाज की कज़ा अदा होगी, इसकी कज़ा कैसे अदा होगी। अली को देखिए रसूल की ताज़ीम पर असर की नमाज कुर्बान किए हुए हैं, असर की नमाज कुर्बान करके बता दिया रसूलुल्लाह के उम्मतियों, हजूर की ताज़ीम में अगर कोई अमल किया जाए तो ना ईमानों पर फर्क आता है ना नमाजों पर फर्क आता है। जब हजरत अली की असर की नमाज कदा हुई, आंखों से आंसू आए, मोटे मोटे रुखसारों से आंसू आए, अली के रुखसारों से होते हुए रसूल के रुखसारों पर पड़े। हजूर ने आंखें खोली, फरमाया अली रोते क्यों? कहा या रसूलल्लाह नमाज कदा होगी। फरमाया कदा पढ़ोगे अदा पढ़ोगे? कहा या रसूलल्लाह कदा आपके लिए की थी, आपकी मर्जी, कदा पढ़ाएं अदा पढ़ाएं आपकी मर्जी। मेरे मुस्तफा करीम ने यूं उंगली का इशारा किया, डूबा हुआ सूरज उल्टे पांव वापस पलट आया, वापस पलटा। फिर लोगों ने देखा कि सूरज की किरणें अली के बदन से टकरा रही हैं, अली नमाज पढ़ रहे हैं। हम अपनी नमाजों के लिए सूरज का इंतजार करते हैं कि सूरज अपने मकाम पर पहुंचे तो नमाज पढ़े, लेकिन कुर्बान जाऊं अली की नमाज का सूरज इंतजार करता है, अली नमाज पढ़े तो मैं गुरूब हूं, अली नमाज पढ़े तो मैं गुरूब हूं। तो देखा अली को, हजरत अबू बकर सिद्दीक को देखा, ताज़ीम मुस्तफा में ये सारे आमाल किए जा रहे हैं। रसूलुल्लाह को कोई एतराज नहीं, एतराज तो भाई हम अगर सरकार की ताज़ीम में मिलाद की महफिल मना लें, कुरान का हुक्म भी है मेरे महबूब की ताज़ीम करो, और सिर्फ ताज़ीम नहीं तज़किरे भी करो। अच्छा भाई हदीस कोई दिखाओ मिलाद के हवाले से, तुम मिलाद मनाते हो, सरकार कोई क्यों फरमान होना चाहिए। अबू कतादा की रवायत, मुस्लिम शरीफ की हदीस, सरकार पीर को रोजा रखते थे। पूछा या रसूलल्लाह रोजा क्यों रखते हो पीर को? फरमाया फी वुलिद, तो फरमाया ये मेरे मिलाद का दिन है। तो मिलाद मनाना सरकार की क्या है? सुन्नत है। और हजरत कतादा फरमाते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आका करीम अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्का नफ्सिही, हजूर ने अपना अकीका किया ऐलान नबूवत के बाद। यहाँ मुहद्दिसीन खड़े हो गए, उन्होंने कहा अकीका तो अब्दुल मुत्तलिब, हजरत अब्दुल मुत्तलिब आपके दादाजी ने आपके साथ में रोज कर दिया था, ये क्या था? उन्होंने कहा ये हजूर ने अपने मिलाद की खुशी में बकरे ज़बह की और लोगों को खाने खिलाए, मिलाद की खुशी में। तो मिलाद मनाने से क्या होता है? कुरान की आयत पर अमल होता है,
میلاد منانے سے کیا ہوتا ہے؟ حضور کی سنت پر عمل ہوتا ہے. میلاد منانے سے کیا ہوتا ہے؟ جو کبھی جمعے پر بھی نہیں آیا، جو کبھی عید پر بھی نہیں آیا، اس محفل کے اندر آ گیا، اسے بھی سرکار کی تعلیمات کا لنگر مل جاتا ہے. میلاد منانے کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سارا سال لوگ اپنی دنیاوی مصروفیات کے اندر، کاروبار کے اندر، دکانوں کے اندر، بازاروں کے اندر گزارتے ہیں. سال گزرنے کے بعد جب میلاد کا موسم آتا ہے، حضور کے دیوانے پروانے جب میلاد کا موسم آتا ہے، حضور کا ذکر کرتے ہیں، حضور کے تذکرے کرتے ہیں. حضور کے تذکروں کی برکت سے دل کے اوپر پورے سال کی جو میل کچیل چڑی ہوتی ہے اس کو اللہ صاف فرما دیتا ہے. میلاد کی محفل میں آتا ہے، جب سرکار کے تذکرے سنتا ہے، ایمان کو ایک اثر نو تازگی ملتی ہے اور وہ ایمان کے سورج کو دل کے اندر چمکتا ہوا پاتا ہے، اس کی کرنوں کو محسوس کرتا ہے، تو جا کے مصلی پہ کھڑے ہو کے اللہ کی بارگاہ میں نماز بھی پڑھتا ہے. اچھا بھائی، ایک میں نے بات بتائی، میں نے کہا نماز قضا ہوئی، علی کی آنکھوں میں کیا آئے؟ آنسو ہے. یہ آج کی محفل کی آپ یہ بات لے کے جائیں، یہ بات لے کے جائیں. لوگ ایک دن میلاد مناتے ہیں، آپ کا ہر روز میلاد ہو، ہر روز میلاد ہو. ہم نے روز حضور کا میلاد منانا ہے. کس صورت میں اس میلاد سے یہ ایک بات لے جائیں، علی کی نماز قضا ہوئی تو آنکھوں سے کیا آئے؟ آنسو آئے. تو بھائی جو علی کا سچا غلام ہے، جو علی سے سچی محبت کرتا ہے، اس کی جب نماز قضا ہو تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. اگر نماز سے اتنی محبت ہے کہ قضا ہو تو دکھ لگے تو سمجھ لے کہ آپ کا علی کے ساتھ تعلق خاص ہے. حضور نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو جو حضور کا دیوانہ ہے حضور کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائے. حضور نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. جو حضور کا دیوانہ، سرکار کی معراج یہ تھی کہ وہ آسمان تک گئے، عرش تک گئے. میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا میرے امتیوں تمہاری معراج یہ ہے کہ تم نماز کے اندر کھڑے ہو جاؤ، یہ تمہاری معراج ہے. اور جو حضور کے سچے غلام ہیں، حضور سے سچی محبت کرتے ہیں، حضور کی سنتوں پر عمل کرتے ہیں، حضور کی خاطر نماز پڑھتے ہیں. کس کی خاطر؟ مولوی صاحب کی خاطر نہیں، حضور کی خاطر نماز پڑھتے ہیں. ایسے امتیوں کے لیے سرکار نے خواہش کا اظہار کیا. سرکار نے فرمایا کاش میں اپنے ان امتیوں کو انہی ظاہری حالات میں دیکھتا. سرکار نے فرمایا وہ میرے بھائی ہیں، وہ میرے بھائی ہیں. تو آپ سب حضور کے بھائی بننے کے لیے تیار ہیں؟ تیار ہیں بھائی بننے کے لیے؟ نہیں تیار میرے خیال سے. سبھی بھائی جو حضور کا بھائی بننے کے لیے تیار ہے اور جو چاہتا ہے کہ سرکار کی اس حدیث میں ہمارا بھی نام ہو، وہ سرکار کی غلامی میں، سرکار کی محبت میں آج سے کوشش کرے گا کہ حضور کی سنتوں پر بھی عمل کرے گا اور بالخصوص نماز پڑھے گا. کیا پڑھے گا؟ نماز پڑھے گا. یاد رکھو سب وظیفوں سے بڑا وظیفہ نماز، سب فرائض سے بڑا فریضہ نماز. جس کو کوئی پریشانی ہو، کوئی بے چینی ہو، ڈپریشن کا شکار ہو، وہ نماز سے 15 منٹ پہلے مسجد میں جا کے بیٹھے، نماز کی انتظار کرے، اسے گولی کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. نماز کی انتظار کی برکت سے اللہ ڈپریشن سے نجات عطا فرما دے گا، بے چینی سے نجات عطا فرما دے گا. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور سچی غلامی عطا فرمائے. دیکھو یہ بھائی میری تقریر بالکل اخلاص پر تھی، کوئی خطیبانہ انداز نہیں تھا. آپ بھی سب نے محبت کے لیے بیٹھ کے، محبت سے بیٹھ کے سنا. تو میری دعا ہے کہ اللہ اس ہماری میلاد کی محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور سرکار کی آج رات ہی سبھی کو زیارت نصیب ہو جائے.